خوش آمدید, مرحبا, آداب ناظرین, میں قاضی حافظ محمد علی آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں خسوہ 7 ٹی وی نیوز چینل پر. ناظرین دیکھتے ہیں آج کی تازہ اور اہم خبر. خوش آمدید محترم ناظرین, آپ تمام کا خسوہ 7 نیوز چینل میں خیر مقدم ہے. ناظرین, شہر میں بڑھتے ہوئے کرائم ریٹ کو دیکھ کر حیدرآباد سری کمشنر آف پولیس کوٹھا کوٹہ سری نواس ریڈی آئی پی ایس اور دیگر اعلیٰ اہلکاروں کی ہدایت کی جانب سے تمام پولیس اسٹیشنز کے اہلکار چوکسی اختیار کر چکے ہیں اور مکمل باقاعدگی سے تمام وقتاً فوقتاً گاڑیوں کی خصوصی تلاشی مہم چلا رہے ہیں اور باریک بینی سے حالات کا جائزہ لے رہے ہیں. اسی تناظر میں امبر پیٹ سرکل انسپیکٹر ڈی اشوک اور ان کی ٹیم نے مل کر تمام گاڑیوں کی خصوصی تلاشی مہم چلائی اور تمام گاڑیوں کے نمبر پلیٹس کی چیکنگ, دستاویزات کی چیکنگ اور زیر التوا چالانات کی چیکنگ کرتے ہوئے نامناسب نمبر پلیٹس اور نامناسب دستاویزات کے چلتے کئی ساری گاڑیوں پر کارروائی بھی کی. واضح رہے ناظرین کے امبر پیٹ سرکل انسپیکٹر ڈی اشوک کمار جو کہ اپنے علاقے میں امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے ہر ممکنہ کوششیں کر رہے ہیں اور وقتاً فوقتاً علاقے میں چل رہی سرگرمیوں پر بھی کڑی نظر رکھے ہوئے ہیں. پیش ہے خسوہ 7 نیوز چینل کی ایک خصوصی رپورٹ.